بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں طارق چودھری اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ پروگرام عزیز کیٹل فارم سے۔ آج ہے جی 10 اکتوبر 2020، دن ہے آج ہفتے کا صبح صبح، اور یہ چیک کریں جی، یہ ہمارے دوسرے جو چارے والے ہیں، جو ہمارے چارہ کھانے والے بچھڑے ہیں، ان کا چارہ ابھی آیا نہیں ہے۔ ابھی چارہ جو ہے وہ لینے کے لیے گئے ہوئے ہیں، تو آ جائیں گے بس کچھ ہی دیر تک، انشاءاللہ وہ پہنچ جائیں گے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، یہ 56 نمبر، اور یہ ہے جو جوڑی محسن بھائی کی۔ یہ دیکھیں، یہ ابھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ابھی تھوڑی دیر ہے۔ اور یہ دیکھیں اس کی آنکھ سے پانی آ رہا ہے، یہ 50 نمبر کے، یہ مٹی کی وجہ سے آ رہا ہے سارا۔ اکثر بچھڑے جو ہیں ان کی آنکھوں سے پانی آ رہا ہے، مٹی بہت اڑتی ہے، جب مٹی اڑتی ہے تو پھر پانی جو ہے وہ ان کی آنکھوں میں بھی جاتی ہے، ہماری آنکھوں میں بھی جاتی ہے جب ہم یہاں ہوتے ہیں۔ تو یہ مٹی والا بھی کوئی نہ کوئی سسٹم کرنا پڑے گا۔ میں نے سوچا تھا کہ چلو ان کے نیچے جو جگہ ہے وہ نرم ہو جائے گی، وہ نرم تو ہو جاتی ہے، پھر یہ مستی بہت کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، 2-3 دن سے میں نا ویڈیو پراپر دے نہیں سکا، اور اب انشاءاللہ اسی کام پہ ہیں، ویڈیو جو ہے وہ پراپر اب آئے گی۔ یہ دیکھیں جی، یہ ہے جی زبیر عثمانی، میرا خیال ہے زبیر احمد عثمانی، میرا خیال ان کا ہے، 57 نمبر اور 88 نمبر۔ اور یہ جوڑی آ گئی محسن بھائی کی، ایک یہ والا، ایک وہ دوسرا، اور یہ نعیم بھائی، اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، ابھی یہ انتظار میں ہیں، چارا شارا انہوں نے کھانا ہے ابھی۔ اور یہ ہے جی ایک بچھڑا ماشاء اللہ، یہ بھی انتظار میں ہے کہ آ جائے چارہ جو ہے وہ آ جائے۔ اور یہ دیکھیں جی، وہ لے کے گئے ہیں منڈا ارشد بھائی، ارشد بھائی منڈا لے کے گئے ہیں وہ گائے کے لیے، تو یہ سارے ادھر آ گئے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، ان کو ادھر ڈال دیا منڈا، آ چک جانا منڈا، تو ہاتھ مار دینا سی، ادھر بھی مکس کر دے ذرا۔ تو یہ ان کو دیکھ کے یہ سارے اٹھ کے کھڑے ہو گئے ہیں، یہ دیکھیں، یہ بھی اسی انتظار میں ہیں، ان کا چارہ بھی آ جاتا ہے بس کوئی 10-20 منٹ آدھے گھنٹے تک، تو پھر انشاءاللہ وہ بھی ان کو ڈال دیں گے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، یہ ہے یہ صورتحال صبح صبح کی۔ دوستوں سے مشورہ کر کے ان کو بھی ایک ٹائم ون ڈے کے اوپر ہمارا ارادہ ہے کرنے کا، تو انشاءاللہ ان میں اور بھی نکھار آ جائے گا۔ سارے دوستوں سے مشورہ کریں گے اور ان کو جو ہے نا وہ ون ڈے کے اوپر کریں گے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ،